हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरजू काजमी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी आज ज्वाइन किया तारिक फतेह साहब ने। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? बिल्कुल ठीक सर। और आज सबसे पहले तो जो न्यूज़ चल रही है न्यूयॉर्क की, सलमान रुश्दी की, क्या कहेंगे आप? अब मैं क्या कहूँ, जिन लोगों की सोच जानवरों की हो, जिन्होंने जिंदगी में ना कभी लिखा हो ना पढ़ा हो, जिनके हर 2 दिन के बाद गुस्ताखे रसूल जिनको समझ में आ जाती हो। मैं तो सिर्फ एक सवाल करता हूँ ऐसे बावलों से कि तुमने किसी बेवा से शादी की है? वो कहते हैं नहीं। तो मैंने कहा फिर घर जाओ, हमें इस्लाम मत पढ़ाओ, क्योंकि पहला काम तो तुम्हारा होना चाहिए किसी अपने से बड़ी उम्र की बेवा से, जो 15 साल आपसे बड़ी हो, उससे शादी करें, तब बनेगा ना सुन्नत रसूल। और आपको बड़ा प्यार है अपने पैगंबर से, किताब बगैर पढ़े सैटेनिक वर्सेस आपने फतवे लगा दिए। और ईरान के खुमैनी को बताइए, लफ्ज़ चमचा या डंडा ये सब तो आपकी वोकैबुलरी में नहीं है। उस किताब के अंदर आप पढ़ेंगे, इफ़ यू आर नॉट फ्रॉम इंडिया पाकिस्तान, आपको उसका ह्यूमर नहीं समझ में आएगा सैटेनिक वर्सेस में। और किसी ने पढ़ी भी नहीं है। मजे की बात ये है कि वैसे मैं कवर पे दिखा दूं मेरे पास है, ये लीजिए। अच्छा, जैसे ऊपर वो तस्वीर है ना, वैसे ही सलमान रुश्दी के ऊपर भी बंदा जो शक्ल से हमें नजर आया तो मुझे तो पाकिस्तानी लगता है। हो सकता है पाकिस्तानी ना हो, लेकिन ये करतूत हमारे ही होते हैं। जापान से लेके पता नहीं कितने लोगों को मारा है हमने, ट्रांसलेटर्स को और ये सब। अफसोस की बात है कि वो कॉन्फ्रेंस हो रही थी, टॉक जो थी वो उन राइटर्स की थी जिन्होंने अमेरिका में पनाह ली, इसलिए कि वो जिन मुल्कों से आ रहे हैं वहां उन्हें लिखने की इजाजत नहीं थी। तो इट वाज अ गैदरिंग ऑफ माइनॉरिटी राइटर्स who have fled from their countries, घर वालों को छोड़ के, पर इसलिए आए कि यहाँ अपनी मर्जी से कुछ लिख सके। और उसमें फिर कोई ऐसे पुलिस ने तो नहीं कहा, मैं तो शक्ल देख के बता रहा हूँ, पाकिस्तानी जियाला खड़ा हो गया, उसमें सरतन से जुदा। ज्यादा से ज्यादा पाकिस्तानी नहीं होगा तो इंडियन हो जाएगा। कौन सा बड़ा फर्क पड़ रहा है इंडिया पाकिस्तान के मुसलमानों में? एक ही सांचे में बने हुए हैं, वही जबान बोलते हैं, वही सोच है। They attacked him, गर्दन पे छुरी मारी है उसके। He is in hospital right now. न्यूयॉर्क के गवर्नर ने कहा he is and thank God not anywhere close to being a fatality, but it just tells us. अब इसके बाद आप कहेंगे कि साहब इस्लामोफोबिया बहुत है अमेरिका में। ये जो आई थी आपकी मेहमान कांग्रेसमैन मिनेसोटा की, क्या है, जिसने भाई से शादी करके फिर से ब्रिटेन भेज दिया था। खैर एनीवे, 2-4 और भी हैं। एक का नाम तालिब था, तो वो टिलैब कहती हैं अपने आप को, उनसे भी शायद आप वाकिफ होंगी। इस टाइप के डेट्रॉइट से जो हैं, इन लोगों ने धंधा बनाया हुआ अपना कि इस अमेरिका में इस्लामोफोबिया बहुत ज्यादा है। तो अब आप बताइए इसके बाद क्या होगा? आप तो हर स्कूल में आपने कैफेटेरिया में मस्जिदें बनाई हुई हैं। जमात इस्लामी और मुस्लिम ब्रदरहुड के लड़के आके बच्चियों को हिजाबें पहनाते हैं, फिर उन पे गाड़ी गाड़ी आवाज में अरबी के वर्ड कहते हैं। आपको पता है कि आजकल मुसलमान बच्चों की, यंग लोगों की गैदरिंग में ताली बजाने की इजाजत नहीं है उनको। वो क्यों? वो तालिबान की तरह? हाँ, जैसे तकबीर, अल्लाह अकबर। तो जब भी ये जो पूरा एक 50,000 साल से इंसान ताली बजा रहा है खुशी के अंदर, उन्होंने कहा ये तो कुफर है। तो आजकल अमेरिका और कनाडा और यहाँ के जो इलीट मुसलमान बच्चे बच्चियां हैं, वो तकबीर अल्लाह अकबर कहते हैं, तो दे डोंट क्लैप। ये हालत हो गई है आपके, आप अब ताली भी नहीं बजा सकते। डिजाइनर इस्लाम आ गया है, उसको फॉलो करें, किताब पढ़ी ना हो या ना हो। मैं आपसे बेट कर सकता हूँ कि सैटेनिक वर्सेस बड़ी मुश्किल किताब पढ़ना। आई डोंट नो एनीवन। और जो उसकी एक जबरदस्त किताब है जो पार्टीशन पे उसने लिखी थी, माय गुडनेस, यू शुड रीड इट, इज वन ऑफ द बेस्ट बुक्स आई हैव रेड इन द इंग्लिश लैंग्वेज। क्या है उसका, खैर
پہلی کتاب جو تھی سلمان رشدی کی، اٹس این ایبسولوٹ بریلینٹ بک کہ پارٹیشن ہو رہا ہے اور کون فوجی کہاں بیٹھا ہوا ہے اور لوگ کیا باتیں آپس میں کر رہے ہیں. اٹ از ویری انٹرسٹنگ. اور بعد میں بھی اس نے شالیمار دا کلاؤن ایک لکھی ہے جو کشمیر بیسڈ ہے. بے تحاشا کتابیں لکھی ہیں. سم آر ویری گڈ, سم آر ویری ٹف ٹو ریڈ. یہ جو سیٹینک ورسز ہے, اگر آپ مسلمان نہیں ہیں تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گا کیا رہا ہے. اور میں تو ایک سیدھی بات کہتا ہوں, جب چمچہ جب آپ یوز کریں تو کسی عرب یا ایرانی کو نہیں پتا یہ کیا کہہ رہا. یہ تو طے ہو گیا کہ ان کی وہ آڈینس تھی نہیں, اور خمینی صاحب کو غصہ آ گیا, میں اس کو ماروں گا. اللہ اللہ, 3 ملین بانٹ رہے ہیں لوگوں کو قتل کرنے کے لیے. اس کے بعد پھر یہ نہ کہنا کہ اسلام فوبیا. پورے امریکہ میں پوری 250 سال کی تاریخ میں آج تک کبھی کسی رائٹر پہ حملہ نہیں ہوا. دس از دی فرسٹ ٹائم کہ این آتھر ہیز بین اٹیکڈ. اس کا امپیکٹ کیا ہوگا عام امریکن پہ, لوگ کیسے سوچیں گے. باقی تو چھوڑ دیجئے, یہ ڈبو قسم کا پریزیڈنٹ ہے, اس کو تو پتہ بھی نہیں چلے گا کئی دن تک کہ ہوا کیا, اس کی وائس پریزیڈنٹ کو بھی نہیں پتا ہوگا. لیکن جو جنرل پاپولیشن ہے, جو ریپبلکن پارٹی کا وہاں بڑھتا ہوا زمان مڈ ٹرم الیکشنز ہیں, اس میں کون کیا کہے گا کہ یہ کیا کس ٹائپ کے لوگ آ رہے ہیں اس ملک میں. اس نے تو ٹرمپ نے کہہ دیا کہ وی ڈونٹ وانٹ مسلمز ان امریکہ. بڑے لوگ ناراض ہوئے. اب یہ اگر کہے گا تو ڈونٹ یو تھنک اٹ ول ریزونیٹ کہ کتاب لکھنے پہ یہ آپ دنیا میں بہت کم لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ کسی کی کتاب لکھنے پہ اس کا قتل کیا جائے. اٹ ریئلی ٹیلز یو کہ یہ لوگ پڑھنے کے قابل ہی نہیں ہیں, ان کے لیے کچھ نہیں ہے. یہ پھر نالندہ یونیورسٹی جو جلائی خلجی صاحب نے, یہ تب سے چل رہی 12ویں صدی سے یہ حرکتیں کر رہے ہیں. کتابوں سے دشمنی ہے. ٹکشلا میں جلائی, ہر جگہ جہاں جہاں یونیورسٹی تھی مسلمانوں نے کتابیں جلا دی. جو بیچارے ایک آدھ مسلمان لکھتا تھا اس پہ کفر کا الزام لگتا تھا. ابن رشد ہے یا کندی ہے, ابن خلدون ہے, ان سب کو کفر کا الزام لگا کے بھاگتا رہا. ابن رشد اسپین سے کہاں مصر میں جا کے بیٹھا. ہم تو صرف مرانے کے لیے تیار ہیں, نہ بھٹائی کو سنتے ہیں, نہ بھولے شاہ کو سنتے ہیں, نہ کسی کی بات کرتے ہیں. ہمیں اردو, گہری اردو میں بس بات کوئی کر دے جو گلا گڑبڑ کر کے نا وہ عربی کی طرح جیسے کیسے بھائی صاحب جیسے اس ٹائپ کی بات کرتے ہیں, لوگ کہتے ہیں واہ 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 واہ. تو وی آر کمپلیٹلی فیک. 500 کتاب سے زیادہ تو کوئی بکتی نہیں. میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا پاکستان میں. لیکن اس کا مطلب ہے کہ وہاں پہ امریکہ, کینیڈا یا کسی اور جگہ یورپین کنٹری میں بھی لوگ اس طرح سے محفوظ نہیں, اور لوگوں کا جو ہے اگر ان کو بک پسند نہیں آئی, کوئی بات پسند نہیں آئی, تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ کسی کو جان سے مار دیا جائے. اور اس سے کیا ثابت ہوا جو آج واقعہ ہوا کہ گردن پہ چھری ماری. The man wanted to kill. The point is کہ ایک ینگ آدمی اس بات کے لیے تیار تھا کہ اس کو پھانسی کی سزا ہو, لیکن وہ جب بھی روز قیامت آئے گی اس کو ملیں گی 72 حوریں. وہ اس چکر میں بیٹھا ہوا. یہاں تو کوئی گھاس نہیں ڈال رہا اسے, یہاں تو وہ اوبر ٹیکسی چلا رہا ہے ادھر سے ادھر, کوئی کارنر اسٹور پہ بیٹھا ہوا, وہاں جا کے ٹھاٹھے مارے گا. شہد کی ندیوں میں پتہ نہیں کیا تصور ہے شہد کی ندی میں نہانے کا. سوچ کے آدمی کون لوگ ہیں جو شہد کی ندی میں نہاتے ہیں. سیدھا سا دودھ کی ندی میں نہانے کو بھی بولیں تو وہ بھی عجیب سا لگتا ہے. کیا ٹینشن ہے میں شہد کی ندی میں نہانے کا, کتنا بابلا بنا ہے. بٹ اس پہ اس بات پہ گردن کاٹ دیں گے. یہ جو آپ ہنس دی نا, آپ کی بھی کٹے گی میری بھی کٹے گی اس چکر میں. ہاں کچھ استخارہ کر لیں, 40 اپنے پڑھ لیں, آج تک کرسی پڑھ کے تالی بجتی ہے. ہنومان چالیسا پڑھ کے کچھ تو ہوگا. ہر ریلیجن میں جو ہے سبھی پڑھ کے میں پوچھ لوں, شاید کوئی اثر ہو. دیکھیں ہم ہنس رہے ہیں لیکن ہم پہ دنیا ہنس رہی ہے.
ہم کچھ کنٹریبیوٹ ہی نہیں کر پا رہے. ہمارا دماغ ہی اس میں لگا کہ امریکہ میں بیٹھا ہوا بندہ جا کے ارے کچھ کر لیتا, کہیں پڑھ لیتا تو پی ایچ ڈی کر لیتا. ہر کوئی جا رہا ہے, اسکول ہے, ایوننگ اسکول ہے, لوگ کہاں سے کہاں امریکہ میں چلے جاتے ہیں کہ گیا اپنی جنت کے چکر میں چلے گئے.